सारी ऑक्सीजन की जो कंपनीज है उन्होंने कमिटमेंट की है कि ईद के दौरानिया में मुसलसल काम होगा, ऑक्सीजन प्रोड्यूस होगी, ऑक्सीजन सप्लाई रहेगी। हम उनके भी बहुत शुक्रगुजार हैं। इलेक्टिव सर्जरी हमने बंद की हुई है और ये अगले 2 हफ्ते बंद रहेगी जब तक सिचुएशन जो है वो अंडर टोटल कंट्रोल नहीं आएगी। अब आ गया हमारा इसके ऊपर अच्छा जी, दूसरी बात जो खुशआइन बात है, आपको मैंने पिछली दफ़ा बताया था कि हमारे साथ प्राइवेट सेक्टर भी कोऑपरेट कर रहे हैं और पिछले जो हमारे इस वक्त हमारा जो आपको पता है जो सेंट्रल कंट्रोल रूम है उसके पास 220 HDU बेड्स प्राइवेट सेक्टर ने फ्री ऑफ कॉस्ट 22 वेंटिलेटर ऑलरेडी हमारे उस पर आ गए हैं। इंशाल्लाह बाकी जैसे 40 वेंटिलेटर्स का हमने वादा किया है वो भी हमारे, हम सिर्फ ये 11 प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस ने अपने वेंटिलेटर्स और बेड्स दे दिए और ये एक एडिशन है ऑन द ऑलरेडी available beds in the government sector which are free of cost. So I again thank the private sector also. मैं प्राइवेट सेक्टर की भी शुक्रगुजार हूँ कि इस इमरजेंसी के अंदर, इस मुश्किल वक्त के अंदर वो हमारा इस तरीके से साथ दे रहे हैं। अब आ गया वैक्सीनेशन का सिलसिला। मैं आपको पूरी तसल्ली देना चाहती हूँ कि जहाँ तक वैक्सीनेशन का ताल्लुक है ये सबसे बड़ा हदफ है हमारा। ये देखा गया है कि आपको भी पता है, पिछली दफ़ा जब डिस्कशन हुई है कि जहाँ तक ताल्लुक़ है वैक्सीनेशन, जब हम इंशाल्लाह अपनी 25 से 30% आबादी को, जो ख़ास तौर पे वल्नरेबल आबादी है, उसकी वैक्सीनेशन जब कर देंगे तो बहुत हद तक हम इस सिचुएशन पे काबू कर सकते हैं। हमें हदफ जो दिया गया है इस वक्त बाय अपना NCOC वो ये है, 1 मई से लेके आपको पता अभी तक तो हम 1 लाख प्लस कर रहे थे। ये पिछली दफ़ा जो हुई वैक्सीनेशन 1,04,000 पंजाब के अंदर हुई। हमें अब उन्होंने कहा है कि ईद के इमीडिएटली बाद 2,16,000 पे हमने जाना है। उस 2,16,000 के हदफ को मुकम्मल करने के लिए 146 सेंटर्स को बढ़ा के 296 पे हम लेके जा रहे हैं। पहले फेज़ में जो हमारी कैपेसिटी बढ़ेगी उसकी वजह से हम 1,18,000 बंदों को लगा सकते थे, लेकिन इस कैपेसिटी के बढ़ने के बाद 4,36,000 बंदों को रोज़ाना वैक्सीनेशन होगी। लाहौर के अंदर ख़ास तौर के ऊपर, क्योंकि बहुत आपको पता है कि लाहौर के अंदर प्रेशर है हमारे ऊपर, लाहौर मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज फाल कर दिया गया है, सेंट्रल पार्क मेडिकल कॉलेज फाइल कर दिया गया है, इंडस हॉस्पिटल मनावा, सब्ज़ाज़ार हॉस्पिटल, इंडस हॉस्पिटल काना, ये हमारे अस्पताल हैं जिनका इंडस इस वक्त ओवरऑल काम कर रहा है। ये चारों अस्पताल चारों कोनों पे हैं लाहौर के। इनकी भी वैक्सीनेशन सेंटर्स जो हैं वो शुरू कर दिए गए हैं। फैसलाबाद के अंदर शहबाज शरीफ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो है, रावलपिंडी के अंदर जान मार्ग की पोठवार टाउन, गुजरांवाला में अक्सा सेंटर, ये सेंटर्स 11 ऐड करने की वजह से हम अपना हदफ अगले इसमें कोई तकरीबन 20,000 वैक्सीनेशन से बढ़ा देंगे। आज के दिन में फ्रंटलाइन वर्कर्स की ख़ास तौर पे ख्याल करते हुए 9,000 पुलिस वाले जो अबव एज 40 हैं उनको आज किला गुजर सिंह के अंदर जो उनका हॉस्पिटल है उसके अंदर आज वैक्सीनेशन का हदफ शुरू कर दिया गया है। वी आर ट्राइंग आवर लेवल बेस्ट कि जो हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, चाहे वो पुलिस वाले हों या हमारे एडमिनिस्ट्रेशन, एवरीबडी अबव एज 40, उनको हम जितना जल्दी हो सके उनको वैक्सीन दे दें ताकि फिर इसके बाद 1 जून से हमने 3,24,000 लोगों को रोज़ाना वैक्सीन लगानी। 1 जुलाई से हम इंशाल्लाह 4,32,000 लोगों को रोज़ाना की वैक्सीन लगाएंगे। वैक्सीन में इस वक्त कोई कमी नहीं है। इस वक्त हमारे पास एम्पल अमाउंट ऑफ स्टॉक अवेलेबल है। मेरी इत्तला के मुताबिक इस वक्त जो मेरे पास स्टॉक अवेलेबल है वो 8,31,000 वैक्सीन मौजूद है। आज 2.5 लाख वैक्सीन एस्ट्राजेनेका की आ रही है। कोवैक्स ने अपना पहला खेप 1.2 मिलियन का भिजवा दिया है। असद उमर साहब से मेरी कल जब डिटेल बात हुई तो उन्होंने रीअश्योर किया है कि बिल्कुल किसी किस्म की कमी
इमीडिएटली आफ्टर ईद और इस मई के महीने के अंदर इंशाल्लाह पंजाब को कम से कम 20 से 25 लाख वैक्सीन और मिल जाएगी। और उसके अलावा हमारा अपना प्रोक्योरमेंट प्रोसेस जो है वो मुकम्मल हो चुका है, जिसमें पंजाब ने 1.5 अरब रुपया अलहदा रखा हुआ था। उस वैक्सीन को भी हम इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं मई की एंड तक या फर्स्ट वीक में उसकी सारी प्रोक्योरमेंट प्रोसेस मुकम्मल हो चुका है और वो इंशाल्लाह वो वैक्सीन भी हमें सप्लाई हो जाएगी। ये कांस्टेंट जंग है। मैं आप लोगों से इसलिए ये रिक्वेस्ट करती हूँ बार बार कि वैक्सीनेशन का प्रोसेस जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट होगा अगर हम चाहते हैं कि इस वबा पे कंट्रोल करें। और इसमें आप हमारी जितनी मदद कर सकेंगे उतनी ही ज़रूरी है। वजह यह है कि बार बार लोगों को इनकरेज करना कि आप अपनी वैक्सीनेशन लगवाएं। अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बड़ी तादाद में हमने वैक्सीनेशन अभी तक लगा चुके हैं और 18 लाख से हम ऊपर इस वक्त तजावज़ कितने कहाँ है अपना अहमर कितने हो गई है आज के दिन में वैक्सीनेशन जितनी हमने की है अल्हम्दुलिल्लाह कोई 0.1% भी साइड इफ़ेक्ट्स हमारे सामने नहीं है। तो मेरा ख़्याल है कि लोगों को घबराना नहीं चाहिए, बिल्कुल परेशान नहीं होना चाहिए और उनको कोशिश ही करनी चाहिए कि अपने आप को वैक्सीनेशन जो है वो लगा दें। इस वक्त नहीं आज के दिन में हम जो हैं टोटल वैक्सीनेटेड वो 78,000। मैं सिर्फ ये पूछ रही हूँ कि हम कोई 18 इधर पंजाब में हम 18 लाख पे चले गए और ये अगर हमें इस तादाद बढ़ाते चले जाएंगे तो इंशाल्लाह मुझे बहुत उम्मीद है कि हम एक बहुत अच्छी सिचुएशन पे पहुंच जाएंगे। 2 अहम चीज़ें हैं जिनको बार बार मैं एम्फसाइज कर रही हूँ। ये ईद सादा ईद होनी चाहिए। इतनी बड़ी वबा फैली हुई है, लोग नाराज़गी का इजहार करते हैं, हमने शॉपिंग करनी है, फलां करनी है। खुदारा अगर 8,000 से ज़्यादा बंदा पंजाब में फौत हो गया है तो हर दूसरे घर के अंदर कोई ना कोई फौतीदगी होगी। ये कौन सा वक्त है कि हम खुशियाँ मनाएं और इस तरह। ये वक्त है कि हम दुआ करें अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हमें इसे मुश्किल वक्त से निकाले। सादगी से ईद करने से फ़ायदा ये होगा जो आपके पैसे की बचत होगी, कोई ना कोई ज़रूरतमंद आपके भी लिस्ट में होता है, उस ज़रूरतमंद को बंदा मदद कर देता है। ये हम सबको मिल के इस वक्त एक दूसरे की मदद करनी चाहिए और मेरा ख़्याल है कि सादगी की ईद इस वबा के अंदर अगर आप गुजारेंगे तो अल्लाह ताला की भी खुशनुदी आपको हासिल होगी। तो ये कोई वक्त नहीं है कि बड़े बड़े खाने करें और ईदियाँ और वग़ैरह और कपड़े और ये कौन सा वक्त है। मैं अपने घर पे मुकम्मल पाबंदी है, मेरे भी छोटे छोटे पोते पोतियाँ, उनको मैंने समझाया, किसी बच्चे ने कोई ज़िद किसी ने नहीं की किसी चीज़ के लिए और यही बात बच्चों को भी समझानी चाहिए। तो आज क्योंकि माँओं का आलमी दिन है तो मैं बतौर एक माँ सारी माँओं को खराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ और उनको बताना चाहती हूँ कि इस पेंडेमिक में आपका रोल बड़ा इम्पोर्टेंट है। माँ की बात बच्चे मानते हैं, ना खल्फ औलाद नहीं मानती वरना बच्चे माँ की बात मानते हैं। माँ की दुआ और माँ की बात, बच्चा घर से निकले तो आपकी हदायत होनी चाहिए कि मास्क पहन लो, बच्चा घर में वापस आए तो उसको बताना चाहिए कि बेटा हाथ धो लो। वजह यह है, बेटी हाथ धो लो, वजह यह है कि आप बतौर बा उनको गाइड कर सकती हैं। और आज मैं पाकिस्तान की सारी माँओं को खराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ जिन कुर्बानियों के साथ वो अपने बच्चे पालती हैं। इस वक्त आया ये वक्त कि आप अपने बच्चों की सेहत के बारे में तवज्जो दीजिए, अपने बच्चों को समझाइए कि इस वक्त हालात इस तरह के नहीं हैं। हम जितना ध्यान अपनी सेहत का रख सकते हैं, यकीन जानिए इंसान के पास सेहत ना हो ना खाना अच्छा लगता है, ना कपड़ा अच्छा लगता है, ना किसी से बात करनी अच्छी लगती है। सबसे बड़ी दौलत अल्लाह की तरफ से और सबसे बड़ी नेमत जो अल्लाह ताला इंसान को देता है वो सेहत की है। तो इस वक्त हुकूमत आपके लिए हर तरीके से कोशिश कर रही है। किसी किस्म की दवाई में आज मेरी इतला के मुताबिक 1300 एक्टेमरा के इंजेक्शन्स जो हैं वो पहुंच चुके हैं, बांटे जा चुके हैं। महंगी से महंगी दवाई, हर किस्म की कोशिश की जा रही है कि मरीज़ों के इलाज के ऊपर हम पैसा खर्च करें। चीफ मिनिस्टर साहब से बिल्कुल उन्होंने खुला हाथ दिया हुआ है कि आप पूरी कोशिश करें कि मरीज़ों को
لیکن ہم نے خود بھی تو ہمارے پہ کوئی ذمہ داری ہے. تو میں دوبارہ ریکویسٹ کروں گی, آج عالمی ماں کے دن, ویسے تو ماں کا ہر روز کا دن ہوتا ہے, مطلب ہر روز دن ماں کا ہی ہوتا ہے, وہ یہ ماں ہی ہے جو سب کچھ سنبھال کے بیٹھی ہوئی ہوتی ہے. ورنہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جب والدہ فوت ہوئی تھی تو اللہ تعالیٰ نے آواز دے کے پیچھے سے نہیں کہنا تھا کہ دھیان رکھنا موسیٰ, اب ماں نہیں ہے پیچھے دعا دینے کے لیے. تو ساری ماؤں کو ہم دعائیں دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی ہستی آپ کے سر کے اوپر ہمیشہ قائم رکھے. اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ بار بار آپ نے لوگوں پہ اصرار کر رہے ہیں کہ یہ سادگی سے عید منائیں اور SOPs پہ امپلیمنٹیشن کریں. بہت شکریہ. جی بولیے بیٹا. اچھا میڈم یہ بتا دیجیے گا کہ پنجاب میں اب تک کتنے لوگ جو ہیں وہ NCOC کے ساتھ ویکسین کے لیے رجسٹرڈ ہوئے ہیں, اور کتنے لوگوں نے جو ہے وہ اپنی پہلی ڈوز اور سیکنڈ ڈوز اسکپ کر دی ہے, وہ کس وجہ سے نہیں جا سکے؟ کیونکہ NCOC نے آپ سے کہا تھا کہ ڈسٹرکٹ لیول کا کال سینٹر بنائیں, جو ڈسٹرکٹ کے لوگ جو مس ہو رہے ہیں ان سے آپ رابطہ کریں, ان کو ویکسینیشن کے لیے راضی کریں اور ویکسین سینٹر پہ. دوسرا NCOC نے آپ سے کچھ کہا ہے کہ جو آپ نے ویکسین انہوں نے جاری کی ہے اور جو لگائی گئی ہے اس میں کچھ ڈسپیرٹی آ رہی ہے آپ کی. ان کا یہ کہنا ہے کہ کچھ فکسٹیشیس انٹریز جو ہیں وہ کر دی گئی ہیں آپ کے اندر. دوبارہ بولیے گا یہ بات. انٹری جو ہے نا وہ کر دی گئی ہے آپ کے سسٹم. 17,39,000 ویکسینیٹ ہو چکی ہیں. ایسی پکڑی ہیں جو کہ نان رجسٹرڈ تھی NCOC کے ساتھ, لیکن پنجاب میں اس کی جو ہے انہوں نے ویکسین لا کے اس کی انٹری کر دی. مجھے پکڑی گئی والی بات بیٹا ماسک اتار کے بتاؤ تاکہ. NCOC نے یہ کہا ہے کہ 60,000 ایسے جو پنجاب کے اندر لوگوں کو ویکسین لگی ہے کہ جو ہمارے ساتھ نان رجسٹرڈ تھے. اچھا اس کا میرا کنفیوژن. اچھا بیٹا تھوڑا سا دیکھیں نا, جب آپ تعداد بڑھاتے ہیں, ہمیں جب واک ان کی اجازت مل گئی, NCOC نے ہمیں واک ان کی اجازت دی ہے, ان میں بہت سارے ایسے لوگ آئے جو رجسٹرڈ نہیں تھے, ان کو ہم رجسٹر کرواتے ہیں. جب تعداد بڑھتی ہے تو کئی دفعہ کمپیوٹر کے اندر انٹری نہیں ہوتی. پچھلے دنوں میں تو بہت بڑی ڈسکرپنسی آ گئی تھی جب اچانک ہم نے بہت زیادہ تعداد بڑھا دی تھی. پھر اوور دا ویکینڈ ہم نے پوری کوشش کر کے وہ تعداد, یہ چھوٹی موٹی ڈسکرپنسیز جو ہیں ان کا کوئی ایسی بات نہیں ہے, ان کو ہم مسلسل چیک میں رکھتے ہیں. بات اصل میں یہ ہے کہ اب تو اس وقت حکومت نے اجازت دے دی ہے اور NCOC نے اجازت دی ہے کہ 40 سال سے زیادہ عمر کے لوگوں کو ویکسین لگ جائے. 50 سال والے جو ہیں ان کو آن آپ کو پتہ ہے واک ان پہ ہم لگا رہے ہیں. تو ان میں سے انہوں نے رجسٹریشن کرنے کے بعد کئی دفعہ ان کے پاس نمبر تو نہیں آئے ہوئے ہوتے, اور کئی دفعہ لوگ جب ہم کہہ دیتے ہیں واک ان کر لیں تو کئی دفعہ لوگ رجسٹریشن کے بغیر آ جاتے ہیں. تو وہ پھر ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کمپیوٹرز میں ڈالیں. تو اس کو مزید ہم انشاءاللہ مضبوط کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ وی آر انڈکٹنگ ان مور دین 500 کمپیوٹر آپریٹرز نئے انڈکٹ ہو رہے ہیں یہ اگلی جو ویکسینیشن پروگرام ہے اس کے لیے, اور 800 سے زیادہ ہم ویکسینیٹرز کی انڈکشن کا کام شروع ہو گیا. جو اس وقت ہمارے پاس ٹوٹل جو بتائی ہے ویکسینیشن وہ 18 لاکھ کے قریب, مطلب 17,39,000, اور آج کا دن اگر ملائیں تو 18 لاکھ کے قریب ہو جائے گی. اور سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ ہم نے انشور کیا کہ سیکنڈ ڈوز, لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ 21 دن کے بعد لگ جائے, تو میں تھوڑا سا کلیئر کرنا چاہتی ہوں, 2-4 دن اوپر گزر جائیں تو اس پہ کوئی ٹینشن کھانے کی ضرورت نہیں. ہم نے بہت سارے ایسے لوگوں کو سیکنڈ ڈوز لگائی ہے جنہوں نے پہلی ڈوز آ کے سینٹر پہ لگوائی, پر انہوں نے کہا جی آپ ہمیں دوسری ڈوز گھر پہ آ کے لگا دیں, ان کو بھی لگ رہی ہے. تو میں جو ہماری ہیلپ لائنز ہیں جیسے 1033 ہے اس کی لائنیں بھی بڑھا دی ہیں, پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو ہم جتنا اسموتھ لائن کریں. اور مجھے بہت امید ہے یہ جو 3 دن ہمارے گیپ آ رہا ہے نا عید کی چھٹیوں میں, اس میں ہم انشاءاللہ سب کچھ اسٹریم لائن کر کے اس قسم کی ساری ڈسکرپنسیز جو ہیں وہ ختم کر دیں گے. اور جہاں بھی ہمیں کوئی گڑبڑ لگی اس کے اوپر آپ کو پتہ ہے انکوائریز ہوئی, پچھلی دفعہ بھی آپ کو نبیل صاحب نے بتا بھی دیا تھا کہ باقاعدہ ایکشن لیا جاتا ہے. وی آر ویری پرٹیکولر اباؤٹ اٹ. آپ اس کے بارے میں فکر. جی بتائیے. ایک تو میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آج آپ نے بتایا کہ بہت سارے جو کیسز کے نمبر ہیں وہ کم ہونے شروع ہو گئے ہیں, بیڈس خالی ہونے شروع ہو گئے ہیں, اور اس کی وجہ ایک اسٹرکٹ امپلیمنٹیشن آف SOPs ہے. تو ایک تو یہ پوچھنا تھا کہ جو پچھلے 4-5 مہینے گزرے, پرٹیکولرلی جو اپریل تھا, میڈیا ہر وقت یہ کہتا ہے کہ اس میں بہت سا امپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے, لاک ڈاؤن کی ضرورت ہے, لیکن اس میں بڑا ڈیلیڈ رسپانس آیا. ابھی بھی اگر عید درمیان میں نہ آ رہی ہوتی تو شاید ہم اسی پریکیریس سچویشن میں چل رہے. ایک تو اس سچویشن پہ میں بات کروں. دوسرا لاسٹ پریس کانفرنس میں آپ نے کہا کہ جو ایسٹرازینیکا نہیں آئی اور ڈیلے ہو گئی اور جو WHO
اور اس کے باوجود پھر آپ نے یہ بھی کہا کہ اس کے اراؤنڈ دیور کانٹروورسیز اراؤنڈ ایسٹرازینیکا، لیکن آج جب 1.2 ملین ڈوزز ایسٹرازینیکا کی آ رہی ہیں تو یو آر شوئنگ ایکسائٹمنٹ اگین. دیکھیے میں آپ کو بات بتاؤں، پچھلی دفعہ شاید شکایت کا کچھ اثر ہو گیا جب میں نے یہ کمپلین کی کہ جی WHO نے خدا جانے کیوں بیک آؤٹ کیا. اب اکارڈنگ ٹو آر انفارمیشن آپ کو پتا کہ WHO کو ہمارے ساتھ یہ کمٹمنٹ تھی کہ مئی کے مہینے میں ان لوگوں نے ہمیں یعنی اگلے 2-3 مہینے کے اندر انہوں نے ہمیں 4 کروڑ سے پلس ڈوزز دے دی، 4.5 کروڑ ڈوزز. اب مقصد یہ ہے کہ انہوں نے تو وہ ڈوزز ہمیں دی نہیں، ڈیلے ہو کے 2.5 مہینے 3 مہینے جو بھی وجوہات وہ بتاتے چلے گئے. یہ پہلی دفعہ 25 لاکھ کی انہوں نے کمٹمنٹ کی، جس میں 12 لاکھ پلس ابھی آئی ہیں. اور ہم نے باقاعدہ ایسٹرازینیکا پہ جس طرح آپ نے کہا کہ کنٹروورشل جو بات میں نے آپ کو بتائی تھی، اس کے اوپر ہم نے باقاعدہ ان کی وہ ایڈوائزری بھی منگائی اور پیپرز کے تھرو کلیئر بھی کیا کہ اس کے منیمم سائیڈ افیکٹس ہیں. اب فار ایگزامپل انہوں نے کہا جی فیمیلز میں 40 سال سے اوپر کے لوگوں کو لگے گی، میلز میں 18 سال سے زیادہ عمر کی آپ لگا سکتے ہیں. سو دیر سرٹن ایڈوائزریز وچ ہیو بین گیون، اور وہ ایڈوائزریز ہم ساری فالو کریں گے تاکہ ہم منیمائز کر سکیں سائیڈ افیکٹس. لیکن اینڈ آف دا ڈے ہمیں ضروری ہے کہ جتنی ویکسین ہمیں ملے گی، اب دیکھیں نا ایک کمٹمنٹ، اور یہ WHO کی جو کمٹمنٹ ہے اس میں ساری دنیا کنٹریبیوٹ کرتی ہے، پاکستان بھی اپنا حصہ ڈالتا ہے. یہ جو کہتے ہیں نا خیراتی، کوئی خیراتی بات نہیں. ہم نے اس وقت 3 کروڑ سے زیادہ ویکسین ہم نے خود آرڈر کر دی ہے، اور اگر ہمیں ایسٹرازینیکا اپنی کمٹمنٹ پوری کر لیتا ہے تو 7.5 کروڑ لوگوں کو اگر ویکسین لگ جاتی ہے تو وی بیکم انٹو اے مچ بیٹر سچویشن. اور اگر کوویکس نے اپنا جو وعدہ ہے اس کو مکمل شروع کر دیا ہے تو ہمیں امید ہے کہ دے ول اسٹک ٹو اٹ بیکاز اٹس این انٹرنیشنل آرگنائزیشن. تو ہمارے لیے تو ایوری ویکسین کمنگ ان کاؤنٹس. تو اس وجہ سے میں آپ کو کلیئر کر رہی ہوں، ان کی باقاعدہ ایڈوائزری آ گئی ہے. وی پرٹیکولرلی آسک دیم کہ آپ ہمیں پراپر ایڈوائزری بھیجیں گے تو ہم اس کے مطابق پھر یوز کریں گے جی ویکسینیٹ. اینی ادر کوشچن؟ جی ان چیزوں کو آپ میں نے کہا بہت قریب سے مائنیوٹلی جو ہے آپ ان چیزوں کو دیکھ رہی ہیں. ہمارا تعلیمی نظام بالکل تباہ ہو چکا ہوا ہے، ہیلتھ پہ بہت زیادہ بوجھ ہے، کاروبار لوگوں کے تباہ ہو گئے ہیں. کیا لگتا ہے قوم کے لیے کوئی امید ہے کہ یہ معاملہ کب تک یہ حل ہو سکے گا یا یہ لنگر آن ہوگا، آگے بھی چلے گا؟ دیکھیں کووڈ کہیں گیا نہیں اور دنیا کے کسی کونے میں نہیں گیا. اگر ہم یہ کہہ دیں کہ جی کووڈ کہیں ختم ہو گیا ہے تو ختم تو اس طرح ہوا کہ نیوزی لینڈ نے اپنے بارڈرز بند کر دی، کسی کو آنے نہیں دیا. آسٹریلیا نے دوبارہ بارڈرز بند کر دی ہیں. آپ کو پتہ ہے اس بات کا کہ آسٹریلیا از کلوز از بارڈرز، یہاں تک کہ ان کے جو پلیئرز باہر گئے ہیں وہ کہتے ہیں ادھر ہی رہو، نہ ہو واپس. ہم ایک غریب ملک ہونے کے ناطے وی آر ناٹ دا اونلی ون. پوری دنیا کے اندر اکنامک سلمپ آیا ہے، آپ کی ایویشن انڈسٹری بیٹھ گئی ہے. ایمریٹس جیسی ایئر لائن جو دنیا کی سب سے بڑی ایئر لائن ہے، اس نے اپنے 380 جو ان کا سب سے بڑا کیریئر تھا وہ سب گراؤنڈ کر دی. یہ دنیا کے اوپر اکنامک سلمپ آ گیا ہے پوری دنیا میں. پاکستان کے حالات باقی ملکوں کے مقابلے میں پھر بھی بہت بہتر ہیں. میں آپ کو یہ بتاتی چلی جاؤں، اگر آپ کل ہی کا پڑھی لیجئے تو خاص طور پہ جو سروائیول ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹریز وغیرہ کا ہو رہا ہے اور ایکسپورٹس جو ہماری یہ PPs وغیرہ، اٹ از ہیلپ آؤٹ پاکستان. بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ اس وقت حالات پاکستان کے بھی باقی ملکوں کے مقابلے پہ، لیکن اگر آپ باقی ملکوں کا حال دیکھیں، آپ ہمسایہ ملک دیکھیں، ہم سے تو بہت بڑی اکانومی تھی ان کی. دنیا کے سب سے بڑی ویکسین پروڈکشن ان کے پاس تھی، ہم سے تو زیادہ وہ کہتے تھے انفراسٹرکچر ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ وہاں حالات کیا بن گئے ہیں. پاکستان پہ تو اللہ کی خاص عنایت ہے اور خاص مہربانی ہے کہ ابھی بھی وی آر سروائیونگ. ابھی جب منصور صاحب نے سوال پوچھا تو انہوں نے کہا کہ آپ لاک ڈاؤنز ہم ڈر کے مارے نہیں کرتے تھے کہ جو بیچارے دھاڑی دار ہیں وہ کہاں جائیں گے. آپ کا کیا خیال ہے؟ اٹ واز سچ اے ڈیفیکلٹ ڈیسیجن. ابھی بھی یہ جو بند کیا ہفتے کے لیے، اس پہ لوگ اتنے اعتراض کر رہے ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ جو ہفتہ بند رہے گا اس سے کتنی جانیں بچیں. یہ آپ بھی سمجھتے ہیں کیونکہ اب تو سامنے آ رہا ہے. SOPs آپ حد تک کر سکتے نا. اب اگر ہم خدا نخواستہ سختی کریں تب آپ ناراض ہوتے ہیں ہم سے.
سختی نہ کریں تو تب ناراض ہوتے ہیں. اب مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو ایک حد تک ہی سمجھایا سکتا ہے. منہ پہ ماسک پہنانے کا طریقہ بتا رہے ہیں, پولیس ان کو منہ پہ ماسک پہنا رہی ہے, فوجی ان کے منہ پہ ماسک پہنا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں گھر جا کے بیٹھ جائیں. مطلب کیا کریں, لوگ سمجھنے کو تیار ہی نہیں. اور آپ جب لوگوں کا رویہ سنتے ہیں تو آپ کو وہ رویہ میں آتا ہے وہ جی ایویں کرونا لگے نے, کوئی کرونا نہیں. آپ سنتے نہیں ہیں خود رویہ. اب اگر قوم کا رویہ اس طرح ہو تو ان کو بار بار آپ اور میں ہی سمجھا سکتے ہیں نا, اور کس نے سمجھانا ہے. جی میڈم یہ بتائیے گا کہ حکومتی پالیسی اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ نے سخت لاک ڈاؤن کیا اس کے اثرات بھی آنا شروع ہو چکے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ 3 ہفتے پہلے ایک کی جو آکوپینسی ریٹ تھا وہ 90+ تھا, جو کہ اب 70 کے اراؤنڈ جو ہے وہ آ چکا ہے. اس طرح ایس ٹی او بیڈس کا بھی جو کہ 80+ تھا 50 کے اراؤنڈ جو ہے یہ آ چکا ہے. تو ہاسپٹلس میں بھی اب فیسلٹیز موجود ہے, اس طرح پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ بھی کام کر رہی ہے. لیکن ایشو یہ ہے کہ ابھی تک جس طرح چین سے جب یہ شروع ہوا تھا یہ کووڈ جو ہے, ان کے اندر اب کیسز نہ ہونے کے برابر ہے. پاکستان کو تب بھی ٹائم ملا تھا, مارچ میں ہمارا پہلا کیس رپورٹ ہوا. اس طرح انڈیا میں کافی زیادہ پیک چل رہی ہے. کہ پاکستان میں ابھی کیسز تیسری پیک بھی سلو ڈاؤن ہونا شروع ہو چکی ہے. لیکن ابھی کمپلیٹ ہم نے اس پہ ابھی امپلیمنٹیشن ہوئی ہے, مطلب اس پہ اب قابو نہیں پا سکے. ویکسینیشن بھی آپ کر رہی ہیں, تو مزید کس طرح ہم اس کو عید کے دنوں تک سخت لاک ڈاؤن کر کے اس کو قابو کر سکتے ہیں؟ دیکھیں بلال, میرا خیال ہے بہت اہم چیز ہمارے لیے یہ ہے, اگر آپ پوری دنیا کی سچویشن دیکھیں, لوگ کھولنے کی کوشش کرتے ہیں. ابھی انہوں نے کہا تعلیمی نظام جو ہے وہ تباہ ہوئے. صرف پاکستان کا تعلیمی نظام نہیں تباہ ہوا, پوری دنیا کا تعلیمی نظام تباہ ہوا. یہ 1.5 سال 1.25 سال جو گزرا ہے یہ کسی قیامت سے کم نہیں ہے. آپ دیکھیں نا, اگر آپ ہندوستان کا حال دیکھیں تو جس کے گھر میں مطلب یہ ہے کہ جی فیونرل پائرز دیکھیں نا آپ نے جو وہاں دکھاتے ہیں روزانہ, تو وہ کسی قیامت سے کم تو نہیں ہے نا لوگوں کے لیے. مسئلہ یہ بن گیا ہے کہ ہمیں ایک تو بڑی گنجان آبادی ہے, ہماری پاپولیشن پہ ہمارا کوئی کنٹرول نہیں ہے. 22 کروڑ کی آپ کی عوام ہے. پھر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بڑے شہروں میں لوگ آ کے اپنی مزدوریوں کے لیے آتے ہیں, مزید آبادی گنجان ہو جاتی ہے, کم جگہ ہوتی ہے رہنے کے لیے. اب ہم انشور یہ کرنے لگے ہیں کہ یہ بیماری جس طرح وہاں انڈیا کے اندر پھیلنی شروع ہوگی, آپ کو پتہ ہے رورل ایریاز کے اندر, ہم نے اپنے سارے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال اور تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کو نوٹیفائی کر دیا فار ویکسینیشن سینٹرز, تاکہ ہم دیہی علاقوں کے اندر بھی ہر بندے کو یہ سہولت مل جائے ویکسین کی. کوشش ساری جاری رہے گی. یہ میں آپ کو بتاتا ہوں, دنیا کا کوئی ایڈوانس ملک پریڈکٹ نہیں کر سکتا کہ کرونا کوئی نئی شکل اختیار کر لے گا, کوئی نئی میوٹیشن آ جائے گی, ویکسین کن پہ افیکٹو ہوگی کن پہ نہیں ہوگی. یہ ایک کانسٹنٹ فلوئڈ سچویشن ہے. آج کچھ اور ہوتی ہے شکل, کل کچھ اور شکل بن جاتی. اب دیکھیے نا, کہاں ووہان سٹرین تھا جس کی انفیکٹیوٹی ریٹ کم تھا, کہاں میوٹیشن ہو کے برٹش سٹرین جو اس وقت پاکستان کے اندر 70% چل رہا ہے, اس کی انفیکٹیوٹی ریٹ 4 گنا بڑھ گئی, جس کی وجہ سے یہ ویو جو تھی جو بالکل ہی انپریڈکٹیبل تھی, بس وہ آنے کی دیر تھی, وہ اس کا پھیلاؤ اتنا تیز ہوا اور اتنا زیادہ لوگ افیکٹ ہوئے کہ آپ کے اسپتال بھرنے شروع ہو گئے. تو ابھی یہ کہہ دینا کہ آئندہ کیا ہوگا, یہ تو اللہ ہی جانتا ہے کہ آئندہ کیا ہوگا. ہم اپنی طرف سے جس طرح سیکھ رہے ہیں. لیکن ایک سچویشن میں آپ کو بتا دوں, اگر میں اپنی سچویشن ہاسپٹلس کی, اب دیکھیں پچھلے ہفتے اور آج کے ہفتے کے درمیان 7 دنوں میں 22 نئے وینٹیلیٹرز اور ہم نے پبلک سیکٹر میں بھی ایڈ کیے, پرائیویٹ کے علاوہ. یعنی ہمیں مزید این ڈی ایم اے سے راولپنڈی کے اندر 22 وینٹیلیٹرز لگ گئے. تو ایک کانسٹنٹ پروسیس جو ہے وہ تو ہم کر رہے ہیں. ہماری یہ کوشش ہے کہ یہ کانسٹنٹ پروسیس سے ہم جتنا مرضی بھی ایکسپینڈ کر لیں, کل اللہ تعالیٰ خیر رکھے کوئی ایسی پوزیشن نہ آ جائے کہ یہ اسپتال اوور ویلم ہو جائے. اور ان کو روکنے کے لیے یہی ہے کہ آپ پلیٹو کر دیں, جتنے مریض آ رہے ہیں اتنے گھر چلے جائیں, صحت یاب ہو کے آہستہ آہستہ ان کی تعداد کم ہو جائے. ویکسینیشن لگانے سے وہ پاپولیشن جو بہت ولنریبل ہے, ابھی دیکھا گیا جن لوگوں کو ویکسینیشن ہونے کے بعد بوڑھے لوگوں کو اگر کرونا ہوا ہے تو ان کی فرٹیلیٹی ریٹ بہت کم ہو گیا, بیکاز اٹ ہیز پروٹیکٹڈ دیم. یہی کوشش ہے اور ہم یہ کوشش انشاءاللہ اپنی جاری رکھیں. آخری سوال. میڈم یہ بتائیے گا کہ آپ نے بتایا کہ لاک ڈاؤن کرنا تھا لیکن ہم نہیں کر سکتے کیونکہ روزگار کا مسئلہ تھا. اب ہم نے عید سے تقریباً 1 ہفتہ قبل لاک ڈاؤن مکمل کر دیا ہے. وہ جو دہاڑی دار طبقہ تھا اس کے لیے آپ لوگوں نے کیا پلان بنایا ہے کہ کس طرح ان کے گھر کا چولہا
एक्शन लेते हैं, लेकिन उसके बाद जो रिएक्शन है वो नजर नहीं आता। जिस क्या तरह नजर नहीं आता? रिएक्शन अच्छा, जिस तरह लास्ट टाइम ये बात हुई थी कि वो तारक रशीद सीमा के अहले खाना को यूएचएस की वैक्सीन लगी, तो सेक्रेटरी साहब इससे बिल्कुल लाइल्म थे कि वो यूएचएस की वैक्सीन नहीं थी, वो तरबीब कर चुके थे। सर सर्विसेज का और जिना का इशू ये है कि सैकड़ों अफराद को वैक्सीन लगाई गई, तो क्या कार्रवाइयाँ हुई हैं उन लोगों के खिलाफ अब तक जिन्होंने ये वैक्सीन लगाई थी? देखें बेटा, अगर हमारे पास कोई शिकायत वकायत आती है ना, हम उस शिकायत का पूरा उजाला करने की कोशिश करते हैं। हेल्पलाइंस इतनी बनाई नहीं है, लोगों को पता है, वैक्सीनेशन सेंटर्स के अंदर भी हेल्पलाइंस हैं। अगर किसी को रिएक्शन, अव्वल तो कोशिश की जाती है कि भाई आधा घंटा लोग इंतज़ार करके वहाँ से निकलें, ताकि जो इमीडिएट रिएक्शन है, और डिलेड रिएक्शन बहुत कम होता है। मैं आपको बताऊँ, इमीडिएट रिएक्शन जिसके बारे में हमें फ़िक्रमंद होते हैं ना, वो एनाफाइलेक्टिक रिएक्शन है, जिसके आपके ऊपर इमीडिएटली इंटरवेंशन करनी पड़ती है, स्टीरॉयड्स देने पड़ते हैं, एंटी एलर्जिक देना पड़ता है, वो आधे घंटे के अंदर हो जाता है। अगर डिलेड रिएक्शन तो ज़्यादा क्या होता है, बुखार हो गया, थोड़ी बहुत खांसी हो गई, इस तरह कुछ लोगों को बुखार ज़्यादा हो जाता है। तो इस वजह से मेरा ख्याल है कि जहाँ तक हमें शिकायतें आई हैं पूरी, मेरा एक्शन में दूसरे की बात कर रहा हूँ, जो वैक्सीन लगाई गई थी बाअसर अफराद को सर्विसेज से और जिना से, उसकी एक इंक्वायरी शुरू हुई थी, वो इंक्वायरी का क्या बना, मैं ये पूछना चाहता हूँ। अच्छा वो बेटा, मुझे जो इंक्वायरी हुई थी वो पहले पिछली दफ़ा मेरा ख्याल है बहुत हद तक नबील निकले, लेकिन वो जो असर रसूख वाले लोग थे उन्होंने भी अपनी क्लैरिफिकेशन दी थी, और हमारी इतला के मुताबिक, आप लोग बार बार यही बात करते हैं, हमारी इतला के मुताबिक उनको ट्रायल की वैक्सीन ही लगी थी, हमें हमारे पास से वैक्सीन लगी। जी बेटा, ज़रा सी ऊंची बात करोगे? हाँ जी, मैं कह रहा हूँ कि सवाल तो आप क्रिटिकल सेंस में भी ले सकती हैं कि जो NCOC के सरबराह हैं असद उमर, क्या आप समझते हैं कि वो कॉम्पिटेंट हैं डिसीजन मेकिंग में? जिस तरह जब वो वज़ीर ख़जाना थे तो IMF के पास जाने में उन्होंने इतना डिले कर दिया कि मुल्क की मैशत का बका बैठ गया। अब लॉकडाउन हो, वैक्सीनेशन का मसला हो, तो वो डिसीजन मेकिंग उस तरह कर नहीं पा रहे। दूसरा, आपने कहा कि कोरोना इतना बड़ा थ्रेट है। अगर पिछले एक हफ्ते की जो आपके फेडरल मिनिस्टर्स हैं या मामले खसूसीज हैं, इनके बयान आप देखें तो ऐसा लगता है कि इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला जो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन रह गई है, कोरोना नहीं है। तो क्या आप नहीं समझते कि फेडरल लेवल पर आवाम को समझाने में, आगाही के लिए कुछ कमियां कुताहियां हैं, और असद उमर की जो कम्पिटेंसी है उस पर भी सवाल? मेरा ख्याल है कि जितनी अच्छी तरह असद उमर साहब ने हैंडल की है NCOC में, और सबसे बड़ी बात है कि NCOC एक फ़र्द पे तो नहीं मुश्तमिल, इसके अंदर एक बहुत बड़ा ग्रुप है जो इकट्ठा काम कर रहा होता है। इज्तिमाई सोच हमेशा अच्छी होती है। असद उमर साहब के साथ टेक्निकल लोग सारे लगे हुए हैं, उनको डिसीजन मेकिंग के अंदर सारा दिन डेटा फीड इन करते हैं। मेरा ख्याल है अगर हमारी कामयाबी का एक बहुत बड़ा राज है कि हमने हालात बेहतर किए हैं, वो NCOC की वजह से, कि क्योंकि जब आप डेटा इकट्ठा कर लेते हैं और आपके पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा आती है, आपके लिए उस इंफॉर्मेशन के ऊपर डिसीजन लेना आसान होता है। और वो डिसीजन जब लिया जाता है उससे पहले एक मीटिंग होती है जिसमें सब बंदे अपने इनपुट देते हैं, और मेरा ख्याल है असद उमर ने अपना बहुत अच्छा रोल प्ले किया है। वी आर वेरी हैप्पी विद हिम, उनकी रिस्पांस बहुत अच्छी होती है, और मेरा ख्याल है कि जो सवालों का वो जवाब देते हैं वो सवाल है इनके सप्लाई क्या होनी है, टेक्निकल सारे क्वेश्चंस जो हैं वो फैसल सुल्तान आपको बहुत डिटेल में बताते हैं, इज़ ऑल्सो अ डॉक्टर, मैं आपको बहुत ज़्यादा बता देती हूँ सवाल जवाब। तो मेरा ख्याल है ये सब मिलके ये टीम वर्क है। अगर आपका क्या ख्याल है मैं अकेली काम कर सकती थी? ये सारे लोग जो मेरे आसे पास बैठे हुए हैं, ये मेरा डिपार्टमेंट, अगर ये दिन रात अपना एक ना करता तो मेरे लिए तो दुनिया का मुश्किल तरीन काम था इस सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। YouTube पर Googly TV देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में Googly TV टाइप करें। Googly TV के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।